مصطفیٰ کا معجزہ ہے، یہ نعت مصطفیٰ کا معجزہ ہے، یہ نعت مصطفیٰ کا معجزہ ہے، سارا گھر میرا مہکا ہوا ہے، کہ سارا گھر میرا مہکا ہوا ہے، ہمارے گھر کے دروازے کے باہر، ہمارے گھر کے دروازے کے باہر، ہمارے گھر کے دروازے کے باہر، کسی نے یا محمد لکھ دیا ہے، کسی نے یا محمد لکھ دیا ہے، کرم تو ہے ہمیشہ سے ہی ہم پر، کرم تو ہے ہمیشہ سے ہی ہم پر، سبب لیکن کرم کا اب کھلا ہے، سبب لیکن کرم کا اب کھلا ہے، کہ سارا گھر میرا مہکا ہوا ہے، تقدس گوشے گوشے سے آیا ہے، تقدس گوشے گوشے سے آیا ہے، تقدس گوشے گوشے سے آیا ہے، کہ یہ بزم محمد مصطفیٰ ہے، کہ یہ بزم محمد مصطفیٰ ہے، کہ سارا گھر میرا مہکا ہوا ہے، اب اس سے بڑھ کے کیا رحمت کا دا ہے، ہمارا گھر بھی اب رحمت کا دا ہے، یہ نعت مصطفیٰ کا معجزہ ہے، جو ہے واحد سہارا آسیوں کا، جو ہے واحد سہارا آسیوں
صفات جن کے ماتھے پر لکھا ہے صفات جن کے ماتھے پر لکھا ہے یہ نعت مصطفیٰ کا معجزہ ہے کہ سارا گھر میرا مہکا ہوا